الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین آج کل عام طور پر جن گھروں میں بچے ہیں ان گھروں کا ماحول پڑھائی لکھائی کے اعتبار سے کچھ بہتر ماحول بن جاتا ہے اس اعتبار سے کہ یہ امتحانات کے دن ہیں سکولوں کے امتحانات جب بچوں کے شروع ہو جائیں تو ماں باپ بھی ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں ماں باپ بھی ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں ان کی تیاری کرانا انہیں پڑھانا سکھانا محنت کرانا
یہ امتحان سال میں ایک سے زائد مرتبہ بچوں کی صلاحیت کو جانچنے کے لیے، ان کی اہلیت کو پہچاننے کے لیے، ان کی علمی مستوی کو جاننے کے خاطر ایک سے زائد مرتبہ یہ امتحانات رکھے جاتے ہیں، اور ان امتحانات میں سال بھر کی پڑھائی، سال بھر کی محنت، سال بھر کا کیا ہوا، اس سے متعلق سوالات ہوتے ہیں، جانکاریاں لی جاتی ہیں، جو جتنا محنتی اتنا کامیاب، جو جتنا سست وہ اتنا ہی ناکام۔ یہ چھوٹے چھوٹے امتحانات جو زندگی کے ایک ایک مرحلے سے آگے بڑھنے کے لیے، ایک ایک سال کی ترقی کے لیے آتے ہیں، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے زندگی کے دو حصے بنائے، ایک دنیاوی زندگی، ایک اخروی زندگی۔ ان دونوں زندگیوں کے درمیان اللہ تعالیٰ نے بھی ایک امتحان رکھا ہے، قیامت کے دن کا امتحان، قیامت کے دن کے سوال و جواب، جس کی ابتدا ہر انسان کے قبر میں دفن ہونے کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے۔ ان سوالوں کے جوابوں میں کامیاب ہو جائے تو اگلے مرحلے اس کے لیے کسی حد تک آسان ہو جاتے ہیں۔ پہلے ہی مرحلے میں قبر کے سوال و جواب میں بندہ اگر لڑکھڑا جائے، پریشان ہو جائے، جواب نہ دے سکے، تو اگلے مرحلے اس کے لیے اور مشکل، اگلے مرحلوں کی اور دشواریاں بڑھ جاتی ہیں۔ ان دونوں زندگیوں کے درمیان اللہ تعالیٰ نے جو امتحان رکھا، وہ امتحان زندگی بھر کی کارکردگی پر ہے، زندگی بھر کے ہمارے اپنے اعمال پر ہے۔ تو جس طریقے سے امتحانوں کی تیاری میں ماں باپ، اولاد سب ایک ہاتھ ہو کر کے سنجیدہ ہو جاتے ہیں، گھر کے ماحول کو بہتر بنا لیتے ہیں، یہ کب ہوتا ہے؟ جب امتحان قریب آ جائے، امتحان کل پرسوں ہوں، یا امتحانوں کی تاریخ کا اعلان ہو جائے۔ لیکن اس زندگی کا امتحان، آخرت کی کامیابی کا امتحان، اس کا وقت اللہ تعالیٰ نے بیان تو کر دیا کہ انسان کی موت کے ساتھ اس کے اس دنیا سے چلے جاتے ہی فوراً حساب و کتاب شروع ہو جاتا ہے، لیکن موت کا کوئی وقت متعین نہیں ہے۔ موت کی تعین جو اللہ نے کی ہے، اس کا بندے کو پتہ نہیں ہے۔ وقت مقررہ پر موت تو آئے گی، لیکن اس وقت کا پتہ اللہ نے بندوں کو نہیں دیا۔ تو ہمیشہ ایک مسلمان اس امتحان کی تیاری میں لگا رہے۔ اس امتحان کی تیاری کہ جس کی ناکامی ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی ہے، جس کی کامیابی دنیا و آخرت کی کامیابی ہے۔ یہ سالانہ امتحانات، یہ اسکول کے امتحانات وقتیہ طور پر ہوتے ہیں، جس میں آپ، کوئی بچہ ناکام ہو جائے تو اس کے لیے ایک اور موقع ہو سکتا مل جائے، یا جس میں بچے کی ترقی نہ ہو پائے، بچے کی تیاری میں کوئی کمی رہ جائے، تو ہو سکتا ہے کوئی راستے ایسے ویسے نکل آئیں۔ لیکن وہ زندگی کا آخری امتحان جب آ جائے تو اس کی ناکامی پر ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی ہوتی ہے۔ وہاں پر کوئی مددگار نہیں ہوگا، وہاں پر کوئی مددگار نہیں ہوگا، انسان کے اپنے اعمال اس کے سامنے ہوں گے، اسی کے حساب سے اس کے ساتھ معاملہ کیا جاتا ہے۔ معزز حاضرین، ان امتحانوں سے کچھ ہمیں نصیحتیں لینی چاہیے، ایک دو نصیحتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ یہ امتحان در حقیقت بچوں کے امتحانات، یہ ان کے دین، اخلاق اور امانتداری کے امتحانات ہیں۔
کہ وہ کس حد تک ایماندار ہیں، کس حد تک امانتداری ان کے اندر پائی جاتی ہے، کس حد تک وہ اپنے آپ کو دھوکے سے بچائے رکھتے ہیں، کس حد تک اللہ کا ڈر ان کے دلوں میں ہے۔ ان کے پرچوں سے پہلے، ان کے پرچوں کی جانچ سے پہلے، ان کی آنسر شیٹس کے کریکشن سے پہلے اس کے ایمان کی جانچ اللہ کے ہاں ہو جاتی ہے، اس کی امانتداری کی جانچ اللہ کے ہاں ہو جاتی ہے، اس کے دھوکہ دھڑی کے دینے نہ دینے سے متعلق اس کی حقیقت کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے۔ یہ اس امتحان میں کامیابی کی ہمیں اصل فکر کرنی چاہیے۔ معزز حاضرین، یہ ایک دو سال کے لاک ڈاؤن میں پڑھائیاں بھی آن لائن ہو گئیں تو کئی اسکولز کے امتحانات بھی آن لائن ہونے لگے، اور ہم میں سے اکثریت کو پتا ہے کہ آن لائن امتحانات جو ہوتے ہیں، امتحان جو بچہ بیٹھ کر کے لکھتا ہے، کس حد تک امانتداری سے اس میں کام لیا جاتا ہے، یہ ہر ایک کو پتا ہے۔ تقریباً سب جانتے ہیں، جن جن گھروں میں بچوں نے آن لائن ایگزام دیے ہوں، شاید ہی کوئی گھر ایسے بچا ہو، بہت کم گھر ایسے ہوں گے، بہت کم بچے ایسے ہوں گے جنہوں نے دیانتداری سے، امانتداری سے، بغیر دھوکہ دیے، بغیر چوری کیے پورا ایگزام لکھا ہو۔ جب بچہ ایگزام لکھنے بیٹھے تو اس کی ماں بیٹھ جائے، بھائی بیٹھ جائے، کوئی اور بیٹھ جائے، بیٹھ کر کے اسے کاپی کرواتے ہیں۔ یہ آن لائن ایگزامات کی حقیقت ہے۔ اکثریت ایسے امتحان لکھی ہے، لیکن میں یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ نمبروں کے لیے امتحان تو لکھ دیا گیا، نمبر اچھے آ بھی گئے، لیکن آپ نے بچے کی تربیت کیسے کی؟ آپ نے بچے کو کیا سکھایا؟ آپ نے اس کچے ذہن میں کیا بات ڈال دی کہ اپنے کسی چھوٹے فائدے کی خاطر اپنے دین کو داؤ پہ لگا سکتے ہو؟ کچھ نمبرات کی کامیابی کے لیے، کچھ نمبرات پانے کے لیے اپنی امانتداری کو بیچ سکتے ہو، اپنی دیانتداری کو اٹھا کر کے خطرے میں ڈال سکتے ہو، اپنی دینداری کو بیچ سکتے ہو۔ یہ ہم نے بچے کی تربیت کی ہے کہ دیکھو، جب مشکل گھڑی آئے، دیکھو جب امتحان کی گھڑی آئے، آفت کی گھڑی آئے، مصیبت کی گھڑی آئے، چوری کر لو، دھوکہ دے دو، جھوٹ کہہ لو، خیانت کر لو۔ غیر شعوری طور پر ہم نے اپنے بچوں کو یہ تعلیم دی ہے، یہ نقش ان کے ذہنوں پر، ان کے دماغوں پر بیٹھ چکے ہیں۔ اگرچہ کہ آپ نے تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو تسلی دے دی کہ بچہ کل جا کر کے پھر آئندہ سال سے ایگزامینیشن ہال میں لکھے گا تو صحیح لکھے گا، کاپی نہیں کرے گا، لیکن یہ جو نقش آپ نے بچوں کے ذہنوں پر، بچوں کے دلوں پر ڈال دیے، یہ نقش کون مٹائے گا؟ یہ نقش کیسے مٹیں گے؟ وہ بچہ کیسے بھلا پائے گا کہ اس نے اپنے بچپن میں اپنے گھر پہ بیٹھ کر کے اپنے ماں کی مدد سے، اپنے بھائی بہن کی مدد سے چوری کی، خیانت کی، دھوکہ دیا؟ یہ کیسی تربیت ہے؟ یہ کیسی تربیت ہے؟ معزز حاضرین، یہ امتحانات در حقیقت، جیسا میں نے کہا کہ سبجیکٹس کے امتحانات سے پہلے آپ کے دین و ایمان کا امتحان ہے، آپ کی دیانتداری، امانتداری کا امتحان ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے بچوں میں بچپن ہی سے اچھی تربیت ڈالنے کی کوشش کریں، اچھی تربیت بچوں کی کریں۔ کہتے ہیں کہ بچپن میں اگر کوئی چیز سکھا دی جائے، بتا دی جائے، تو وہ پتھر میں نشان کی مانند بیٹھ جاتی ہے جو کبھی نکلتی نہیں ہے۔ پتھر پہ جب کوئی نشان پڑ جائے تو اس سے مٹتا نہیں ہے۔ بالکل اسی طریقے سے بچپن میں کوئی بات کہہ دی جائے، بتا دی جائے، سکھا دی جائے، وہ ذہن سے مٹنے والی نہیں ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت میں ایک ایسا خلل کیا ہے کہ دیکھو بچوں، دنیا کے نقصان کو دور کرنے کے لیے، اس سے بچنے کے لیے آخرت کا نقصان برداشت کر لیا جا سکتا ہے۔ عملی طور پر ہم نے کر کے دکھایا کہ دنیا کے نمبر اگر کچھ کم ہو جائیں تو اس سے بہتر ہے کہ آخرت میں کوئی چیز چھوٹ جائے، دیانتداری چھوٹ جائے، امانتداری چھوٹ جائے، کوئی بات نہیں،
لیکن دنیا کے نمبر ہونے چاہیے، تو گویا ہم نے غیر شعوری طور پر، غیر احساسی طور پر ہم نے بچوں کو تعلیم دی کہ دیکھو دنیا سب سے اہم ہے، آخرت بات کی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کام نہیں کیے جاتے، یہ کام نہیں کیے جاتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، من غشنا فلیس منا، کہ جو دھوکہ دے اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو دھوکہ دے اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے بچوں کی تربیت کی طرف خصوصی دھیان دیں۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم اہلیکم نارا، کہ ایمان والو اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو جہنم کی آگ سے نمبر زیادہ لے کر کے بچا نہیں جاتا، جہنم کی آگ سے بچا جاتا ہے تو ایمانداری سے بچا جاتا ہے، دیانتداری سے بچا جاتا ہے، امانتداری سے بچنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ دنیا پر آخرت کو ترجیح دے کر کے، دنیا کے مقابلے آخرت کو اہمیت دے کر کے اپنے آپ کو آخرت کی، جہنم کی آگ سے بچنے کی تدبیر کی جاتی ہے، نہ یہ کہ ہم دنیا کی محبت بچوں کے دلوں میں ابھی سے ڈال دیں۔ معزز حاضرین، ان امتحانوں کے دنوں میں اور بہت سی عبرتیں، بہت سی نصیحتیں ہیں، بس اتنا ضرور یاد رکھیں کہ امتحان کے دن یہ وقتیہ ہیں، اس کا فائدہ کچھ دیر کا ہے، اس کے نقصان کچھ دیر کے ہیں، لیکن اس کے مقابلے انسان کے اندر سے اگر امانتداری، ایمانداری چلی جائے تو یہ نقصان بڑا نقصان ہے، یہ نقصان بڑا نقصان ہے۔ بچے کی تربیت اس بات پر کریں کہ بچہ سچائی کو ہمیشہ لازم پکڑا رہے، دیانتداری کو ہمیشہ لازم پکڑا رہے، ہمیشہ امانتدار رہے، اور اس بات کی تلقین کریں، اس بات کی تربیت دے کہ اگر اس کی دنیا چلی جائے تو چلی جائے، دنیا کی فکر نہ کرے، آخرت کی وہ فکر کرے، آخرت کا کوئی نقصان نہ ہونے پائے، اس بات کی اسے کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایماندار، امانتدار، دیانتدار بنے رہنے اور اپنے بچوں کے اندر یہ دین کے، اسلام کے اعلیٰ صفات ڈالنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی غلط روشوں سے، ہر قسم کے غلط راستوں سے، ہر قسم کی دھوکہ بازیوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں، ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، شعبان کی آج 14ویں تاریخ ہے، آج کی رات عموماً لوگ شب برات کے نام پر مناتے ہیں، اس رات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ ہندوستانی مسلمانوں کی اکثریت اس رات کے تعلق سے غلط فہمی کا شکار ہے۔ جس طریقے سے رمضان میں شب قدر کا اہتمام کیا جاتا ہے، اسی اعتبار سے اس رات کو بڑی رات ماننا، اس کے بعد والے دن بڑا روزہ سمجھ کے روزہ رکھنا، یہ تمام دین میں بدعات ہیں، اللہ کی نافرمانیاں ہیں، اللہ کو غصہ دلانے والے کام ہیں، اس کی شریعت میں کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ قرآن سے اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے، نہ احادیث سے اس سے کوئی دلیل ملتی ہے۔ قرآن و حدیث سے ہٹ کر کے کوئی بھی عبادت اگر کی جائے، چاہے وہ نماز ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ روزہ بھی کیوں نہ ہو، اگرچہ کہ نماز فی نفسی عبادت ہے، روزہ فی نفسی عبادت ہے، لیکن کسی وقت کے ساتھ اسے خاص کر کے کرنا، کسی دن کے ساتھ اسے خاص کر کے ادا کرنا، یہ دین میں بدعت کہلاتا ہے۔ کیونکہ کسی نماز کو کسی وقت کے ساتھ خاص کرنا، کسی روزے کو کسی دن کے ساتھ خاص کرنا، یہ اختیار صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اختیار نہیں تھا۔
اللہ کے نبی بھی اپنی طرف سے کسی دن روزے کو خاص نہیں کرتے تھے، اللہ کے نبی بھی کسی دن عبادت کو اپنے زندگی میں خاص نہیں کیا کرتے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی اجازت نہ مل جائے۔ تو معزز حاضرین، آج کی رات کی نمازوں کا خصوصی اہتمام یہ شریعت اسلامیہ کے بالکل خلاف ہے، تمام کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ جو لوگ اس کو مانتے ہیں، اس کو مناتے ہیں، وہ غلط فہمیوں کا شکار ہیں، غلط قسم کے استدلالات ہیں، غلط قسم کے دلائل ہیں جن کا حقیقت میں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ معزز حاضرین، یہ شعبان کا مہینہ کچھ ہی دن ہے کہ ختم ہو جائے، ماہ رمضان کی ابتدا ہونے والی ہے، رحمتوں برکتوں کا مہینہ، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا مہینہ قریب ہے کہ وہ آ جائے۔ تو اس ماہ کا استقبال ہمیں سنتوں کی پابندی سے کرنا چاہیے، نہ کہ بدعتوں کو کر کے۔ سنتوں کی پابندی سے اس مہینے کا استقبال کریں، اپنے آپ کو تیار کریں، اپنے آپ کو تیار کریں کہ اس مہینے میں کس طریقے سے ہمیں فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور خصوصی طور پر جیسا میں نے کہا، ابھی بچوں کے امتحانات ہیں، رمضان بھر عام طور پر چھٹیاں ہیں، اس رمضان عام طور پر اسکولوں سے چھٹیاں ملی ہیں بچوں کو، تو اس رمضان کو کیسے گزارنا چاہیے، روزے کیسے رکھیں، نماز کیسے پڑھی جائے، تراویح کا کیا طریقہ ہے، قرآن کی تلاوت کیسے ہو، روزوں کی افطار کروانا کیسا ہے، سخاوت کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا کیسا ہے، ان تمام کی تعلیم و تربیت کا خصوصی طور اپنے گھروں پہ اہتمام کریں، اہتمام کریں اپنے گھروں پر۔ اور معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان ہماری تربیت، ہمارے نفس کے تزکیے کا، ہماری اپنی اصلاح اور سدھار کا ایک بہترین ذریعہ ہے جو اللہ تعالیٰ سالانہ طور پر ہمیں دیتا ہے۔ تو میں آپ میں سے ہر ایک کو، آپ میں سے ہر ایک کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اگر کسی کی کوئی بری عادت ہے، کسی کے اندر کوئی غلط اخلاق ہیں، کسی کی زبان پہ غلط الفاظ ہیں، کسی کی زبان پہ گالی گلوچ ہے، معاملات میں اگر غلط قسم کے کاروبار وہ کرنے لگا ہے یا اس کو غلط قسم کی عادتیں ہیں، ان تمام لوگوں کو اس مہینے میں دعوت ہے کہ آئیں، اپنی تربیت کریں، اپنی اصلاح کریں، اپنے آپ کو سدھاریں۔ کیونکہ جیسے ہی یہ ماہ شروع ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے آ کر کے ندا لگاتے، کہتے یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے چاہنے والوں آگے بڑھو، آگے بڑھ کے خیر طلب کرو، خیر کی تلاش میں رہو، خیر کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ اور اعلان کرتا ہے کہ اے برا کرنے والوں، اے غلط کام کرنے والوں، غلط عادتوں میں پھنسے ہو، اپنے آپ کو غلط کاموں سے نکال لو، اپنے آپ کو بری عادتوں سے روک لو، اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے غلط عادتوں سے نکالنے کی تربیت کر لو، یہ تمہاری تربیت کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لانے کا مہینہ ہے۔ معزز حاضرین، ہمارے نوجوانوں میں اکثریت یا بہت سے ایسے ہیں جن کو سگریٹ اور بیڑی پینے کی عادت ہے، تمباکو نوشی وہ کرتے ہیں، گٹکا وہ کھاتے ہیں۔ معزز حاضرین، آپ روزہ رہیں گے، صبح سے شام تک آپ نہ بیڑی پیئیں گے، نہ سگریٹ پیئیں گے، نہ گٹکا کھائیں گے، جبکہ ہو سکتا ہے کسی کی عادت ہو کہ ہر دو چار گھنٹے میں صبح و شام وہ گٹکا کھانے کا عادی ہو، سگریٹ بیڑی پینے کا عادی ہو۔ دیکھو، مہینہ آ رہا ہے آپ کی تربیت کے لیے، آپ کے سدھار کے لیے، کہ جس کو عادت ہے کہ ہر دو چار گھنٹے میں ایک سگریٹ پی لے، جس کو عادت ہے کہ ہر دو چار گھنٹے میں گٹکا چبا لے، اس کی تربیت کے لیے ماہ مبارک آ رہا ہے کہ صبح سے لے کر فجر سے لے کر کے مغرب تک نہ وہ بیڑی پیے گا، نہ سگریٹ پیے گا، نہ گٹکا کھائے گا، نہ پان کھائے گا۔ اپنے آپ کو صبح سے شام تک اسے روکنا ہے، ایک مہینے تک مسلسل یہ عمل اسے کرنا ہے۔ تو اس میں تربیت اس بات کی ہے کہ اسی کے ذریعے اپنے آپ کو سدھارنے کی بھی فکر کر لو، اس رمضان کے روزوں کو ایک ڈیوٹی کی طرح نہ گزارو کہ مجھے اس میں ڈیوٹی کرنی ہے۔ ڈیوٹی کیا ہے؟ صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہنا ہے،
सुबह से शाम तक भूखा प्यासा रहने की ड्यूटी अदा करनी है। ड्यूटी के तौर पर इसको न ले, तरबियत के तौर पर इसे ले, अपने नफ्स के तज़किए के तौर पर इसे ले। इंशाअल्लाह अगर नीयतें सच्ची हों तो अल्लाह ताला इस रमजान के खत्म होते होते गलत आदतों से, बुरी आदतों से अल्लाह ताला आपकी हिफाजत कर लिया होगा। तमाम लोगों को दावत है, ये इस माह मुबारक में तमाम लोगों को दावत है कि आए अपने नफ्स की तरबियत करें, आए अपने नफ्स की पाकीज़गी हासिल करने की कोशिश करें। और मौजूद हाजरीन, जिनकी जबान पर गालियां हैं, जो मजाक मजाक में गालियां बकते हैं, जो लोग बातों बातों में गालियां देते हैं, बड़े अफसोस के साथ मुसलमानों की अक्सरियत ऐसी है कि गाली उनकी जबान का तकिए कलाम बन चुकी है। लेकिन ऐसे लोग भी रोजे की हालत में अपनी जबान को लगाम लगाते हैं, अपनी जबान का इस्तेमाल सोच समझ कर करते हैं, रोजे की हालत में अपनी जबान को वो रोक के रखते हैं। कोई बंदा आकर कुछ कह भी दे, कुछ बुरा भला बोल भी दे, और ये जोश में आके कुछ बोल भी दे तो एहसास हो जाता है कि उनको जवाब नहीं देना चाहिए था, गाली नहीं देनी चाहिए थी। तो मौसा हाजरीन, ये अल्लाह ताला की तरफ से नेमत आने वाली है कि मुसलसल एक महीना रोजाना सुबह से लेकर शाम तक आपको अपनी जबान बंद रखनी है, आपको अपनी जबान से बुरे अल्फाज नहीं निकालने हैं, गालियां नहीं बकनी हैं, गलत अल्फाज जबान से नहीं निकालने हैं। सुबह से शाम तक आप अपने आप की तरबियत कर लें, इस नीयत से अमल करें कि मुझे आइंदा अपनी जिंदगी में इसी आदत को अपनाना है, इसी तरीके को अपनाना है कि मेरी जबान से गालियां ना निकले। इंशाअल्लाह रमजान के निकलते निकलते जबान पाक और साफ हो जाएगी। यही दुआ नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दी थी कि जिसको रमजान का महीना मिल जाए और अपने गुनाहों की मगफिरत कराए बगैर वो रमजान के महीने से बाहर निकले, अल्लाह ताला अपनी रहमतों से इसे दूर कर दे। तो जिनको गालियों की आदत है, जिनको सिगरेटों की आदत है, कहीं ऐसा ना हो कि रमजान के निकलते निकलते अगर वो अपनी आदतों को न छोड़ें, अपने आप को न सुधारें, अपने आप की इस्लाह न करें तो अल्लाह की रहमतों से दूर होने की जो बद्दुआ अल्लाह के नबी की है, उस बद्दुआ के कहीं मुस्तहिक ना हो जाएं। और मौजूद हाजरीन, हमें से कई लोगों की आदत है, नौजवानों की खास तौर पर, लड़कियों के ताल्लुक से गंदी बातें करना, फहश बातें करना, यह उनके रोजाना का एक मामूल है। उन लोगों के लिए भी इसमें तरबियत है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा, इदा कान यौम सौम अहदकुम फला यरफस, कि जब तुम में से किसी के रोजे का दिन हो तो रोजे के दिन फहाशी की बातें ना करे, नंगी बातें ना करे। अब नंगी बातें करना, नंगी तस्वीरें देखना, नंगे गाने देखना, नंगी लड़कियों को देखना, सीरियल्स देखना, और बड़े अफसोस के साथ मोबाइल में पूरी दुनिया की गंदगियां इकट्ठा हो चुकी हैं, उनको अपने हाथ में रख करके अकेले में देखना, अपने अपने दिलों पे हाथ रख के कहें कि हम में से कितने लोग इस गंदगी का शिकार हैं। सुबह से शाम तक तरबियत अल्लाह ताला करने वाला है माह रमजान में। बुरे से बुरा आदमी क्यों ना हो, गलत किस्म की शहवत अपने दिल में पाले हुआ आदमी क्यों ना हो, कम से कम रमजान में, रमजान के एहतराम में वो इन गंदे कामों से रुकेगा। अल्लाह के नबी ने भी रोका है कि रोजे के दिनों में फहाशी के काम नहीं किए जाते, फहाशी की चीजें नहीं देखी जाती। एक महीना मुसलसल बंदा अगर तरबियत पाले तो क्या उसके लिए काफी नहीं है कि अपनी जिंदगी को सुधार ले? मौसा सादरीन, अपनी तरबियत की कोशिश करें, अपने नफ्स के इसलाह की कोशिश करें। खुसूसी तौर पर नौजवानों से, मर्दों से गुजारिश करूंगा और अपनी बहनों से भी इस बात की गुजारिश करूंगा कि वो अपने नफ्स की तरबियत का एहतमाम करें। अल्लाह ताला ने मौका जरूर दिया है, अल्लाह ताला मौका जरूर देगा, अल्लाह ताला की तरफ से कोई कमी नहीं होती है, कमी बंदों की अपनी तरफ से है। अपने नफ्स की तरबियत का भी अज़्म कर लें, नीयत कर लें, इरादा कर लें, पुख्ता अज़्म कर लें, अल्लाह ताला कामयाब जरूर करेगा। और हो सकता है रमजान के गुजरते गुजरते हमारे तमाम गुनाह माफ कर दिए जाएं। अल्लाह से इसी बात की उम्मीद से रमजान का इस्तकबाल करना चाहिए। रमजान का इस्तकबाल, अच्छी सहरी खाना, अच्छी इफ्तारी करना, ईद को अच्छे कपड़े तैयार करना, रमजान में अच्छा व्यापार करना, यह रमजान की तैयारी नहीं है। और अच्छी सहरी करना, अच्छा इफ्तार करना, ये हराम भी नहीं है,
لیکن اصل تیاری کیا ہے؟ اپنے نفس کی اصلاح کی تیاری، اپنے آپ کی اصلاح کی تیاری، اپنے آپ کے سدھار کی تیاری، یہ حقیقی تیاری ہے۔ اس کی اگر تیاری کر لے تو آپ کو جتنا رزق ملنا ہے اتنا مل کر رہے گا، آپ کھا کے رہیں گے، جتنا آپ کو پہننا ہے اتنا مل کر رہے گا، آپ پہن کر رہیں گے، لیکن امتحان اس بات کا ہے کہ آپ اپنے نفس کی اصلاح، اپنے نفس کی تربیت، اپنے نفس کے تزکیے کی کوشش کہاں تک کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، ایمان کے ساتھ، عزم کے ساتھ آگے بڑھیں۔ ایک بات پر اپنے خطبے کو میں ختم کروں گا کہ دیکھیے، کچھ اعمال ایسے ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالی نیکیوں کو بھی روک دیتا ہے، قبول نہیں کرتا۔ اس میں سے ایک عمل یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی رشتہ دار سے بات چھوڑ رکھی ہے، آپ کا اس سے تعلق نہیں ہے، آپ اس سے بات نہیں کرتے، کسی مسلمان سے آپ کا اپنا دوست کیوں نہ ہو، آپ نے اس سے دنیا کی خاطر، کسی فائدے کی خاطر، کسی بزنس کی خاطر، یا کسی رشتہ داری کے جھگڑے کی خاطر، یا کسی بھی اعتبار سے اگر آپ نے اس سے تعلق کاٹ رکھا ہے، سلام کلام بند ہے، آپ اس سے بات نہیں کرتے، وہ آپ سے بات نہیں کرتا، آپ اس سے نہیں ملتے، وہ آپ سے نہیں ملتا، تو یاد رکھیں، ایسے دونوں لوگوں کی تمام نیکیاں اللہ تعالیٰ روک دیتا ہے، قبول نہیں کرتا۔ آپ روزہ رہیں، رات میں تراویح پڑھیں، شب قدر کی تلاش کریں، تلاوت کریں، صدقہ و خیرات کریں، لوگوں میں پیسہ بانٹیں، لوگوں میں افطار کرائیں، لیکن پوری نیکیاں جا کر کے کسی جگہ روک دی جائے، اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہوگی؟ اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہوگی کہ بندہ کرے سب کچھ لیکن کوئی چیز اللہ کیا قبول ہونے نہ جائے اور رکاوٹ بن جائے اس کا اپنا نفس، کہ اس نے اس سے بات نہیں کی، اس نے اس سے بات چھوڑ دی، اس کا اس سے تعلق نہیں ہے۔ ان تعلقات کو بہتر کر لیں، ان تعلقات کو بہتر کر لیں، ورنہ اعمال اللہ کیا قبول نہیں ہوں گے۔ رمضان کی تیاری ایسے کی جاتی ہے، یہ رمضان کی حقیقی تیاری ہے۔ رمضان کی تیاری یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے دکان کا اسٹاک بڑھا لیں، رمضان کی تیاری یہ ہے کہ نیکیاں کیسے قبول ہوں، نیکیوں کے قبول کرنے کے لیے آپ کو کیا کوشش کرنی چاہیے، اس کی تیاری کریں۔ تو حقیقت میں یہ رمضان کی تیاری ہے، دنیا جتنی ملنی ہے اتنی ملے گی، اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور آخرت اتنی ہی ملتی ہے جتنا بندہ اس کی کوشش کرتا ہے، جتنا اس کے تعلق سے سنجیدہ ہوتا ہے، اور جتنا اس کی نیتوں میں پاکیزگی ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے ایمان، تندرستی، صحت کے ساتھ رمضان تک پہنچنے کی، رمضان کو پانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکتوں کے حاصل کرنے کے ذریعے ہمارے لیے مہیا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کام کرنے، برائیوں سے رکنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے اندر دیانت داری، امانت داری، ایمانداری کی عادت ڈالے۔ اللہ تعالی ہر قسم کی نافرمانیوں سے، ہر قسم کی بے ایمانیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اس شریعت اسلامیہ کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلحنا دينا وعصمة أمرنا، وأصلحنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلحنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.